السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. رات کو بستر پر یہ چار دعائیں ضرور پڑھیں. یہ دعائیں سونے سے پہلے ایک مرتبہ ضرور پڑھیں. جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے. دعائیں یہ ہیں. نمبر ایک, استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوب الی. یہ دعا تین مرتبہ پڑھیں. نمبر دو, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. محمد یہ دعا تین مرتبہ پڑھیں. دعا نمبر چار, اللہم بسمک اموت احیا. یہ دعا ایک مرتبہ پڑھیں. نمبر چار, اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار. یہ دعا ایک مرتبہ پڑھیں. رات کو جب سونے سے پہلے ایک مرتبہ ان کلمات کو ضرور پڑھیں. اللہ تعالی ہم سب کو ان کلمات کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جو مسلمان بھائی اور بہن دیکھ کر پڑھ نہیں سکتے ویسے بھی لوگ میرے ساتھ دہرائیں, میں آپ کو کچھ دفعہ دہرا کر دکھاؤں گا. دعا نمبر ایک, استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوب الیہ. یہ دعا تین مرتبہ پڑھیں. نمبر دو, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. یہ دعا تین مرتبہ پڑھیں. دعا نمبر تین, اللہم بسمک اموت واحیا. یہ دعا ایک مرتبہ پڑھیں. دعا نمبر چار, اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار. یہ دعا ایک مرتبہ پڑھیں. دعا نمبر ایک, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یہ دعا تین مرتبہ پڑھیں. نمبر دو, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. یہ دعا تین مرتبہ پڑھیں. دعا نمبر تین, اللہم بسمک اموت واحیا. یہ دعا ایک مرتبہ پڑھیں. دعا نمبر چار, اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار. یہ دعا ایک مرتبہ پڑھیں. اللہ تعالی ہم سب کو سونے سے پہلے ان کلمات کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. مزید اسی طرح کی اسلامک ویڈیو کے لیے اگر آپ نے ابھی تک چینل زمان ملک کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ, شکریہ.